Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस्लाम के बुनियादी जो मकासद हैं उनमें एक है इंसाफ का प्रचार करना, अदल व इंसाफ कायम करना मुआशरे में, सोसाइटी में। ये इस्लाम के बुनियादी तालीमात में से है। और जुल्म, इस्तिबदाद, जबर, इस्तिसाल, तशद्दुद, ये हर तरह से ममनू और हराम है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जा बजा अपनी तालीमात में ये बात तलकीन करते हुए इरशाद फरमाई है कि मजलूम की बद्दुआ से बचो। तो अबाब ज़ी वक़ार, इस हवाला से मैं आपके सामने चंद रवायात रखना चाहता हूँ। पहली बात समात फरमाइए, मुस्नद अहमद बिन हंबल की रिवायत है और हदीस का नंबर है 9774, 9774। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्न आदम इअमल इन्नका तरा व उद्दा नफ्सका मअल मौता व इय्याका व दाअवतल मज़लूम औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इरशाद फरमाया, ए इब्ने आदम, तू अमल कर गोया कि तू देख रहा है, और अपने आप को मुर्दों के साथ शुमार कर, और मजलूम की बद्दुआ से बच। तीन बातें अल्लाह के नबी ने इस अपने फरमाने आली शान में हमें मुतनब्बे करते हुए फरमाया, ए इब्ने आदम। इससे मुराद हर इंसान ज़ीरू है, हर इंसान मुराद है। इशारा फरमाया, जब तू कोई अमल कर, कोई काम करने लगे तो इतना खुलूस से कर, इतने डूब कर कर, दिल से, कि फरमाया इन्नका तरा, गोया कि तू देख रहा है उसके अंजाम को, उसके खात्मे को, उसके नताइज को गौर फिक्र करके और बिल्कुल तनदही से हर काम को बचा ला। सुस्ती से नहीं, काहिली से नहीं, बददिली से कोई काम नहीं करना। फरमाया इअमल इन्नका तरा, इस तरह काम कर गोया कि तू उसे देख रहा है। फिर फरमाया वउद्दा नफ्सका मअल मौता, हमें मौत को याद करने की तलकीन फरमाई। फरमाया बंदे, ये दुनिया की रोशनी में मत खो जाना, ये दुनिया चंद रोजा है। फरमाया इधर दिल मत लगा लेना, वो उद्दा नफ्सका, और अपने आप को शुमार कर मअल मौता, मुर्दों में। तू इस तरह रहे गोया कि तुझे हमेशा मौत याद रहे। अगर तू ओहदा हासिल कर ले, सियासी लिहाज से, समाजी लिहाज से तू तरक्की कर जाए, तू बढ़ जाए, मालो दौलत आ जाए, फरमाया जो भी मनसब तुझे मिल जाए, मगर अपने आप को मुर्दों में शुमार करना। ये मौत ना भूल जाना। तो कुर्सी मिल जाए, जाहो जलाल मिल जाए, इक्तिदार मिल जाए, तो तू भूल जाए कि मैंने मरना भी है। और आखिरी जुमला जो हमारे मौजू के साथ रिलेट करता है, फरमाया व इय्याका व दाअवतल मज़लूम, ए बंदे, ए इब्ने आदम,
مظلوم دیکھنا دیکھنا، خبردار مظلوم کی بد دعا سے بچنا، مظلوم کی بد دعا سے بچنا۔ تو ابا ذی وقار، اسی طرح حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جامع ترمذی میں بھی ہے، ذرا یہ بھی سماعت فرما لیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث دعوات مستجابات، فرمایا آگاہ ہو جاؤ، 3 دعائیں ایسی ہیں جو ہر صورت میں مقبول ہوتی ہیں۔ 3 قسم کی دعائیں ایسی ہیں جو مقبول ہوتی ہیں اللہ کی بارگاہ میں۔ کون کون سی؟ نمبر 1 کیا فرمایا؟ پہلے ہی نمبر پر میرے کریم آقا نے فرمایا دعوت المظلوم، وہ 3 دعائیں جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہیں، مستجاب ہوتی ہیں، پوری ہوتی ہیں، ان میں فرمایا مظلوم کی بد دعا۔ جب ظلم کیا جائے، ظالم نے ظلم کیا، مظلوم نے اللہ کی، اس کا اتنا جو ہے وہ کوئی آسرا نہیں تھا، کوئی سہارا نہیں تھا، دنیا میں بچانے والا کوئی نہ تھا، وہ بدلہ نہیں لے سکتا، وہ انتقام نہیں لے سکتا، اور سوسائٹی اور یہ ادارے، یہ عدالتیں بھی اسے وہ انصاف مہیا نہ کر سکے، تو فرمایا جب وہ مظلوم بے بس لاچار اللہ کی بارگاہ میں دست دعا بلند کرتا ہے، بد دعا دیتا ہے، تو فرمایا اللہ تعالیٰ فوری اس مظلوم کی دعا قبول کرتا ہے۔ بدعوت المسافر، اور مسافر کی دعا بھی اللہ کی بارگاہ میں مستجاب و مقبول ہوتی ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ جہاں ہم نے مظلوم کی بد دعا سے بچنا ہے کہ مظلوم پر کسی طرح بھی ہم ظالم نہ بنے، اسی طرح اگر کوئی مسافر ہو، کوئی اجنبی ہو، اور وہ اسے کھانا چاہیے، پانی چاہیے، جتنا ہم کر سکیں تو اس کی دعا لے لیں۔ نمبر 3 فرمایا وَدَعْوَةُ الْوَالِدِ عَلَى وَلَدِهِ، تیسری دعا جو اللہ کی بارگاہ میں فی الفور درجہ قبولیت پاتی ہے، وہ فرمایا باپ کی بد دعا اپنے بیٹے کے حق میں۔ جب والد اپنی اولاد کو دعا دے یا بد دعا دے، وہ بھی اللہ کے ہاں مقبول ہوتی ہے۔ اسی طرح جامع ترمذی میں، صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں، سنن ابی داؤد میں، سنن نسائی میں، سنن ابن ماجہ اور مسند احمد بن حنبل میں، کثیر کتب کے اندر یہ حدیث مبارکہ روایت ہوئی ہے۔ میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا وَاتَّقِي دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهَا لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، ارشاد فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچنا، اس لیے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جا بجا مختلف انداز سے اس بات کی وضاحت فرمائی کہ مظلوم کی بد دعا سے کیوں بچیں۔ فرمایا وہ مظلوم جب اللہ کی بارگاہ میں دستے سوال دراز کرتا ہے، دعا کرتا ہے، تو اس لمحے اللہ اور اس مظلوم کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا۔ تو ابا ذی وقار، وہ جو لوگ ظلم کرتے ہیں، چھینا جھپٹی کرتے ہیں، ہر طرح کے ظلم سے باز نہیں آتے، حتیٰ کہ ظلم یہ نہیں کہ آپ کسی کے اوپر تشدد کریں، آپ نے کوئی ایک ایسا لفظ بولا، ایک ایسا فکرہ کسا جس سے کسی کی تنقیص ہو رہی ہے، کسی کو نیچا دکھایا جا رہا ہے، کسی کی انسلٹ کرنا مقصود ہے، تو لوگوں یہ بھی ظلم ہے کہ آپ بڑے بن کر کسی چھوٹے کو
آپ لفظوں کی مار سے اس کا دل توڑ رہے ہیں، تو یہ بھی ظلم ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے کسی بھی دوسرے شخص کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے جو اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں پسند آ جائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔